وزیراعظم عمران خان کے قریبی ساتھی ہیں، ان کی کابینہ میں پانی کے وزیر ہیں، مگر پانی کے معاملات کے علاوہ مختلف معاملات پر وہ خبروں میں رہتے ہیں، اور خبروں میں رہنا ہی فیصل وابڈا کی ایک نشانی بن چکی ہے۔ ایک کے بعد سکینڈل، ایک سکینڈل کی پکڑ میں نظر آتے ہیں۔ پچھلے ہفتے آپ کو یاد ہے کہ ایک پروگرام میں وہ بوٹ لے کر پہنچ گئے تھے، اور وہاں پر انہوں نے حزب اختلاف کی اس حوالے سے خوب ان پر لفظوں کے بوٹ برسائے تھے کہ انہوں نے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے اس بل کی حمایت کی جو کہ ان کے وزیراعظم نے ان کی حکومت نے پیش کیا تھا۔ عجب معاملہ تھا جس کا پھر نوٹس لیا وزیراعظم عمران خان نے، اور فیصل واوڈا پر دو ہفتوں کے لیے کسی ٹی وی چینل پر شرکت پر پابندی لگائی تھی۔ لیکن اب ایک بہت ہی زیادہ سیریس معاملہ سامنے آ گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ فیصل واوڈا کی قومی اسمبلی کی رکنیت پر خطرے کی گھنٹی بجنا شروع ہو گئی ہےی آج الیکشن کمیشن میں فیصل واوڈا کی نااہلی کے لیے درخواست دائر کی گئی ہے۔ حلف نامے میں غلط بیانی پر فیصل واوڈا صادق اور امین نہیں رہے کہا گیا ہے۔ سال بھر پہلے فیصل واوڈا کے لندن میں اربوں روپے کے اثاثوں کی منی ٹریل اور ٹیکس پر بھی بہت ہی سیریس سوالات اٹھے تھے۔ اب فیصل واوڈا پر الزام لگا ہے کہ انہوں نے جب کراچی کے حلقہ 249 میں الیکشن لڑنے کے لیے الیکشن کمیشن میں کاغذات نامزدگی جمع کرائے، دراصل وہ اس وقت امریکہ کے شہری تھے۔ الزام ہے کہ فیصل واوڈا کی جانب سے 11 جون 2018 کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کرایا جانے والا حلف نامہ جعلی تھا، ان کے پاس غیر ملکی شہریت نہیں ہے۔ فیصل واوڈا پر الزام ہے کہ انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی میں صاف کہا تھا کہ وہ صرف پاکستانی شہری ہے، لیکن کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال ہونے تک ان کی امریکی شہریت تھی، وہ اس تاریخ تک دراصل امریکی شہری تھے۔ فیصل واوڈا پر الزام ہے کہ کاغذات نامزدگی منظور ہونے کے 4 روز بعد 22 جون 2018 کو انہوں نے امریکی شہریت سے دستبرداری کے لیے کراچی میں امریکن کاؤنسلیٹ میں درخواست دائر کی، یعنی کہ کاغذات نامزدگی منظور ہو جانے کے بعد تک فیصل واوڈا امریکی شہری تھے۔ خیال رہے کہ 17 اکتوبر 2018 کو سپریم کورٹ نے مسلم لیگ نون کی سینیٹر ہارون اختر اور سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی سسٹر سینیٹر سعدیہ عباسی کو دوہری شہریت پر آرٹیکل 63(1) کے تحت نااہل قرار دے دیا تھا۔ عدالت نے دونوں سینیٹرز کو انتخابات کے لیے کالعدم قرار دیا تھا، ان کے انتخاب کو کالعدم قرار دے دیا تھا، اور الیکشن کمیشن کو بھی انہیں ڈی نوٹیفائی کرنے کا حکم دیا تھا۔ جناب فیصل واوڈا کے حوالے سے بات بہت اہم ہے کہ دسمبر 2018 میں سینٹرل لندن میں اربوں روپے کی ان کی 5 پراپرٹیز کی اصل مالیت پر ان کی ٹیکس ادائیگی اور منی ٹریل کے حوالے سے الزامات سامنے آئے تھے۔ فیصل واوڈا کی لندن میں ہائٹ پارک پیلس، اس کے علاوہ ایلگن ایونیو، کوارٹرنگل ٹاور میں اپارٹمنٹس اور فلیٹس کی تصاویر میڈیا میں سامنے آئی تھی، اور یہ سوال اٹھے تھے کہ فیصل واوڈا ان پراپرٹی کی منی ٹریل پیش کریں اور بتائیں کہ انہوں نے یہ جائیدادوں کی آمدن کس ذرائع سے حاصل کی تھی اور آمدن پر کتنا ٹیکس دیا۔ ان کے ساتھ فیصل واوڈا پر یہ بھی بتائیں کہ لندن میں پراپرٹی خریدنے کے لیے پاکستان سے ادائیگیاں کس طرح سے کی گئی تھی۔ یہ بہت سیریس معاملات سامنے آئے تھے، اس حوالے سے کوئی ابھی تک مثبت پوزیشن ہمارے سامنے موجود نہیں ہے۔ فیصل واوڈا کے اسکینڈل میں رہنا ایک معمول کا عمل ہے، جب سے وہ سیاست میں ایکٹیو ہے کبھی نہ کبھی وہ کسی نہ کسی اسکینڈل کی زد میں رہتے ہیں۔ کبھی وہ ٹی وی اسکرین پر ہیوی بائک چلاتے ہوئے پولیس اسکارٹ میں نظر آتے ہیں، تو کبھی اپنی لگژری گاڑیوں کی نمائش کرتے نظر آتے ہیں، کبھی کھلے عام اسلحہ لے کے گھومتے نظر آتے ہیں، اور اس کے علاوہ ٹیلی ویژن اسکرین پہ جس قسم کی وہ گفتگو کرتے ہیں وہ یقیناً شاید اس کا آئیڈیا یہ ہوتا ہے کہ وہ خبروں میں رہیں اور ان کا ہر بار کچھ نہ کچھ ذکر ہوتا رہے۔ اسی وجہ سے وہ ایک انتہائی ایک ایسی شخصیت بن گئے کابینہ کی کہ جن کے حوالے سے ہر وقت کوئی نہ کوئی اسکینڈل گردش کرتا رہتا ہے۔ میں گٹر کے اوپر فزیکلی بیٹھا ہوں، ابھی پاکستان کی پوری ہسٹری میں کسی نے کینڈیڈیٹ نے یہ کیمپیننگ نہیں کی ہوگی۔ پان والا ٹھیلے والا بھی کہے گا مجھ سے ٹیکس لے لو، بندوں کی شارٹیج ہو جائے گی، اتنی نوکریاں آپ کی آنے والی۔ میں یہ نہیں بات کر رہا سالوں کی، میں ہفتے، 10 دن، 2 ہفتے، 4 ہفتے کی بات کر رہا ہوں۔ کیا آپ خود بھی مقابلے کے لیے تیار ہیں؟ بالکل تیار ہیں، خود تیار ہیں، خود تیار ہیں، خود تیار ہیں۔ میں کسی کے باپ کا نوکر نہیں ہوں، یہ سوال آپ ہی کر سکتے ہو، جواب بھی میں نہیں دیتا ہوں، مائک بیٹھا دیتا ہوں۔
لیٹ کے جو آپ نے بوٹ کو عزت دی, یہ تو دیکھیں یہ چمک یہ انسان کے ہاتھ کی نہیں سکتی, جس حد تک یہ جا چکے ہیں زبان سے چمکا والا بھائی. آپ پھر اس کی عزت پہلے دن سے کرتے جیسے ہم کر رہے ہیں. آج مریم نواز چیخ چیخ کے پبلک کو بولے اور نواز شریف اس کو پکڑ کے کہ جب ہماری چوری اور ہماری پکڑ کی بات آئے گی تو ہم لیٹ کے چوم کے بوٹ کو بھی عزت دیں گے. فیصل رابڈے کے حوالے سے بہت سیریس معاملہ, سیریس موسٹ معاملہ سامنے آیا ہے, وہ ان کی دہلی شریعت کے حوالے سے, اس کے علاوہ ان کی جو بیرون ملک اثاثے ہیں اس حوالے سے. ان دونوں اسٹوریز کو بہت زبردست طریقے سے اس کی انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر جرنلسٹ فخر دورانی. بہت بہت شکریہ فخر دورانی صاحب. پہلے تو یہ کہ آپ کو بہت مبارک ہو, یہ بہت زبردست آپ کی انویسٹیگیٹو اسٹوریز ہیں دونوں. یہ بتائیے گا کہ یہ کیا یہ بات بالکل تمام ڈاکیومنٹس پروف کر رہے ہیں کہ جس وقت فیصل وابڈا نے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کرائے وہ اس وقت امریکن سٹیزن تھے, اس کے بعد ان کی اپروول بھی ہو گئی اور پھر اس کے بعد ان کی اپلیکیشن پہنچی امریکن کاؤنسلیٹ میں اور پھر نہ جانے وہ کتنے عرصے پینڈنگ رہی, تو یہ ڈاکیومنٹس جو ہیں یہ کنکلوسیولی پروف کر رہے ہیں یہ بات. جی کامران صاحب, جیسے بہت شکریہ پہلے تو آپ کو پروگرام میں لینے کے لیے. جیسا کہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ جب الیکشن کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا رہے تھے تو ایف آئی اے کو الیکشن کمیشن نے یہ آرڈر جاری کیا تھا کہ جتنے بھی دوہری شہریت کے کینڈیڈیٹس ہیں ان سب کے ہمیں معلومات دی جائیں. تو اس سلسلے میں ایف آئی اے نے 122 لوگوں کے انفارمیشن دی تھی کہ ان کی دوہری شہریت ہے ان تمام کینڈیڈیٹس کی. اس کے بعد جب فیصل واڈا صاحب نے 11 جون کو اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے تو اس کے ساتھ ایک سپریم کورٹ کے احکامات پہ ہی 2018 میں پہلی بار ایک حلف نامہ جمع کرایا گیا تھا جس میں یہ بتایا گیا ہے ہر کینڈیڈیٹ کی طرف سے حلف کے اوپر کہ میرے پاس پاکستان کے علاوہ کسی اور ملک کی شہریت نہیں ہے. تو اس حلف نامہ پہ فیصل واڈا صاحب نے بھی یہ لکھ کر دیا الیکشن کمیشن حکام کو کہ ان کے پاس پاکستان کے علاوہ کسی اور دوسرے ملک کی شہریت نہیں ہے, جبکہ جو ہمارے پاس کاغذات ہیں اس سے بعد میں یہ ثابت ہو گیا کہ فیصل واڈا نے جب یہ کاغذات نامزدگی 11 جون کو جمع کرائے اس وقت نہ صرف وہ امریکی شہری تھے بلکہ اس ٹائم تک انہوں نے شہریت کینسل کرانے کے حوالے سے کوئی پروسیس ہی سٹارٹ نہیں کیا تھا. اچھا, اس کے بعد 11 جون کے بعد جب آر او نے اس سارے کاغذات کی جانچ پڑتال کے لیے سلسلہ شروع کیا, 18 کو وہ اپروو ہو گیا, 18 جون 2018 کو ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے. اس دوران بھی ان کے جو مخالف امیدواران تھے انہوں نے یہ اعتراض لگایا کہ ایف آئی اے کی رپورٹ میں ان کا باقاعدہ طور پہ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ امریکی شہری ہیں, تو کیا آپ نے یہ مطمئن ہے, آپ نے یہ کنفرم کر لیا ہے کہ ان کی شہریت جو امریکی تھی وہ ختم ہو چکی ہے اور انہوں نے سرنڈر سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا ہے. اس دوران یہ مختلف لوگوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ شاید یہ ریٹرننگ آفیسر کی طرف سے کوتاہی ہو سکتی ہے کہ انہوں نے یہ اس چیز کی باقاعدہ تحقیق کیوں نہیں کی کہ وہ اپنی امریکی شہریت ترک کر چکے ہیں یا نہیں کر چکے. اچھا کامران صاحب, اس میں ایک چیز اور میں بتاتا چلوں, جو ان کے مخالف امیدوار ہیں پیپلز پارٹی سے عبد القادر مندو خیل صاحب, وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جب میں نے یہ اعتراض اٹھایا تھا تو اس وقت فیصل واڈا نے اپنے امریکی پاسپورٹ کے اوپر صرف کینسلیشن کی ایک سٹیمپ لگوا لی تھی امریکی کونسلیٹ کراچی سے اور وہی پیش کر دیا بطور ثبوت کہ میں نے یہ شہریت ترک کر دی ہے, جبکہ ایسا نہیں ہوتا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے گو کے بعد میں 2018 میں ایک ججمنٹ دی جس میں انہوں نے کلیئر کٹ بتایا کہ جس ٹائم کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا رہے ہوتے ہیں اس ٹائم ہی کینڈیڈیٹ کو صرف پاکستانی نیشنل ہونا چاہیے اور ان کے پاس اگر کوئی دوہری شہریت ہے تو وہ ان کا سرنڈر سرٹیفکیٹ یا لاس آف نیشنلٹی کا سرٹیفکیٹ. تو گویا کہ جو کہ اگر کوئی اپنی آدمی اپنی کوئی دوہری شہریت کو سرنڈر کرتا ہے تو اس کا پراپر ایک سرنڈر سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے, ایک ڈاکیومنٹ ہونا چاہیے جو کہ اس جو متعلقہ ملک جاری کرے کہ اس یہ ہمارا شہری تھا لیکن اس نے اپنی سرنڈر کر دی, اسی سے ثابت ہوگا کہ اس کی نیشنلٹی سرنڈر ہو گئی ہے یا نہیں. جی بالکل کامران صاحب, اس کے حوالے سے آپ کو ایک پہلے اپلیکیشن دینی پڑتی ہے پھر آپ کو آن اوتھ لکھ کر یہ دینا پڑتا ہے کہ میں. اچھا, اس کے علاوہ یہ تو ہو گیا ان کے نیشنلٹی کا معاملہ, جو ان کے ایسٹس کا معاملہ تھا وہ جو کہ اس سے پہلے جو آپ کی انویسٹیگیٹو سٹوری تھی جس میں اس کو بہت تفصیل سے دیا گیا تھا, وابڈا صاحب کہتے رہے کہ وہ ڈکلیئرڈ ایسٹس ہیں, تو وہ ان کے جو الیکشن کمیشن اور جو ٹیکس اتھارٹیز ہیں وہاں پہ ڈکلیئرڈ ہیں سارے ایسٹس. کامران صاحب, اس میں دو طرح کی ہیں ان کی پراپرٹیز کے حوالے سے معاملہ, دو طرح کے ہیں. ایک وہ ہے جو انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی میں 5 پراپرٹیز مینشن کی ہیں یا ڈکلیئر کی ہیں,
وہ پانچ پراپرٹیز میں سے تین پراپرٹیز یو کے میں ہے اور اس کے علاوہ دو پراپرٹیز دبئی اور ملیشیا میں ہیں. وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ پانچ پراپرٹیز ان کی نامینیشن پیپرز میں ڈکلیئرڈ ہیں, لیکن اس کا بھی میں ایک بتا دوں کہ ریسنٹلی میں نے ایک ڈیڑھ مہینہ پہلے سٹوری کی تھی, وہ پانچ پراپرٹیز انہوں نے تب ڈکلیئر کی جب انہوں نے مسلم لیگ نون کے دور میں جاری کی گئی ایمنسٹی اسکیم ہوئی تھی اس سے انہوں نے فائدہ اٹھایا تھا, اور ان ساری پراپرٹیز کا 4 point something million تھا جو انہوں نے ٹیکس ادا کر کے 2% پہ وہ انہوں نے اپنی پراپرٹیز کو وہ کیا. ان پانچ پراپرٹیز کے علاوہ جو ان کی جو ہم نے تحقیقات کی تھی پہلے, 9 properties ایسی تھی یو کے کے اندر جو کہ پوش ایریاز میں تھی, وہ کہیں پہ بھی ڈکلیئرڈ نہیں تھی, نہ ان کے ٹیکس ڈاکومنٹس میں تھی نہ اس کے ان کے کہیں اور کسی اور حوالے سے کہیں انہوں نے مینشن کی ہوئی تھی. ہاں یہ بات ایک میں بتا دوں کامران صاحب آپ کو کہ یہ پراپرٹیز جو نو انڈکلیئرڈ پراپرٹیز تھی پوش ایریاز میں, وہ ان کی 2007 سے لے کر 2016 تک مختلف ٹائم پیریڈز میں یہ پراپرٹیز ان کی ملکیت رہی ہیں. اس کے بعد بھی اگر ان کی وہ ملکیت ختم ہوئی ہے تو یہ کلیئر نہیں ہو رہا ان کے ایون ٹیکس ڈاکومنٹس میں بھی کہ وہ پراپرٹیز آیا انہوں نے بیچ دی ہیں, اگر وہ بیچی ہیں تو وہ ان کے ٹیکس ڈاکومنٹ میں کہیں پہ بھی ریفلیکٹ نہیں ہو رہی کہ وہ پیسہ آئے گا تو وہ آپ کے ٹیکس ڈاکومنٹ میں ظاہری بات ہے آپ نے مینشن کرنا ہوگا, وہ کہیں پہ بھی مینشن نہیں ہو رہا. بہت بہت شکریہ فخر دورانی, انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال یہ تمام معاملات کا فیصلہ عدالت میں ہوگا, الیکشن کمیشن میں ہوگا جہاں پر یہ معاملات فیصل وابڈا صاحب کے حوالے سے موجود ہیں, اور بہرحال فیصلہ جو ہے عدالتوں نے کرنا ہے, الیکشن کمیشن نے کرنا ہے.